پاکستان میں بہترین فن کا مظاہرہ کرنے پر فنکار کی خدمت کے اعتراف کے لیے صدارتی ایوارڈ سے نوازا جاتا ہے، مگر ثقافتی فنکار جناب طالب حسین در، جو کہ 5 دہائیوں سے زیادہ فن کی خدمت کر رہے ہیں، جنہوں نے ہزاروں پنجابی گیت گائے، جن کو پوری دنیا میں ایک منفرد مقام حاصل ہے، مگر وہ حکومتی توجہ میں نہیں آ سکے۔ اس کی وجہ شاید ان کی بیک گراؤنڈ ہے، ورنہ وہ اس ایوارڈ کے صحیح حقدار ہیں۔ جب اس سلسلہ میں ان سے بات کی گئی تو ان کا کہنا تھا کہ عوام کی پذیرائی سے بڑھ کر اور کیا ایوارڈ ہو سکتا ہے، مگر ان کے لا تعداد فین حکومت وقت سے استدعا کرتے ہیں کہ ان کو ان کی زندگی میں ہی اس ایوارڈ کے لیے نامزد کیا جائے۔ خادم اعلیٰ پنجاب، پنجاب کی ثقافتی قدروں کو شاعری کی زبان میں اپنی گائیکی سے زندہ رکھنے والے طالب حسین درد آپ کی توجہ کے مستحق ہیں۔ آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ کو ان کا یہ حق لے کر دیں۔ آپ کی جو پوری زندگی ہے وہی ایوارڈ ہے، پبلک نے جو آپ کو محبت دی، پبلک نے جو آپ کو رسپانس دیا، وہ بھی آپ کے لیے ایک ایوارڈ ہے۔ حکومتی سطح پہ جیسے صدارتی ایوارڈ ہوتا ہے، کوئی ایوارڈ اس کے لیے آپ کو نامزد کیا جائے؟ یہ ابھی تک تو نہیں ہے۔ آپ نے بہت لمبی گائیکی کی ہے، تو حکومت نے آپ کی طرف کیوں نہیں اس حوالے سے توجہ دی؟ حکومت کوئی ایسی حکومت آئی نہیں جو توجہ دے۔ کون دے؟ بہت لمبا پیریڈ ہے آپ کا۔ جی بے شک، اس میں تو کوئی شک نہیں۔ پبلک ایوارڈ تو آپ کے لیے، ویسے یہ تو ایک نام نہاد ایوارڈ ہی میں تو کہہ دوں گا اس کو، ایوارڈ تو آپ کے لیے بہت بڑا ایوارڈ ہے۔ پبلک کا ایوارڈ جو ہے وہ آپ کے لیے بہت بڑا ایوارڈ ہے۔ پبلسٹی جو ہے نا، یہ بہت بڑا انعام ہے، بہت بڑا ایوارڈ ہے۔ میں سمجھتا ہوں، میں تو سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ کوئی ایوارڈ نہیں۔ عوام کی محبت ہی آپ کے لیے ایوارڈ کا درجہ ہے، اور اتنی محبت کہ میری سوچ سے باہر ہے، میں سوچ نہیں سکتا۔ جب آپ گلوکاری کر رہے ہوتے ہیں، عوام بیٹھی ہے آپ کو سن رہی ہوتی ہے، آپ کی وہ جو گائیکی ہے اس میں اتنا درد پایا جاتا ہے کہ کبھی کوئی روتے ہوئے بھی لوگ نہ؟ بڑے بڑے لوگ، بڑے جو ینگ تو میں نہیں کہہ سکتا، جو میری عمر کے لوگ ہیں نا، وہ زیادہ تر، کیونکہ جو میرا انگ ہے نا، یہ ہے ہی سوز، اس میں سوز اتنا ہے کہ لوگ رو پڑتے ہیں اور بے تحاشا روتے ہیں۔ کسی کو کچھ یاد آ گیا، کسی کو بھائی یاد آ گیا، کسی کو باپ یاد آ گیا، ایسے ہی۔ ہمارے جو معاشرے میں بہت سے کردار جو ہیں وہ مشہور ہیں محبت کے حوالے سے۔ ایک محبت ہوتی ہے جو عورت سے کی جاتی ہے، ایک محبت ہے جو خدا کے حوالے سے ہے، تو جو آپ کا کلام ہے یہ کس طرف لے کے جاتے ہیں؟ یہ تو گائیکی ہے، لوگ کس طرف؟ یہ تو سوچ پہ مبنی ہے، جیسے انسان سوچتا ہے ویسے ہی۔ یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ سوچ کا فرق ہے؟ سوچ کا۔ کوئی کلامہ میں آپ سنا سکیں، کوئی کچھ جملے، زیادہ لمبا چوڑا تو نہیں، لیکن یہ تو اتنا دریا ہے کہ اس میں دریا تو بہت بڑا ہے آپ، یہ تو کوئی شک نہیں ہے۔ کوئی آپ جو یہی کہہ لیں، یہ ایک فکرہ ہی کافی ہے، سوچ اسی کو بندہ سوچ لے۔ انج جی بھی یہ درد جو مر گیا بھی کوئی بشر نہ یاد بھی سارے، اس سے بڑی بات کوئی نہیں۔ ہم چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، آپ کو بھرپور صحت دے،
آپ جیسے پہلے گاتے رہے ہیں اللہ پاک آپ کو ویسے صحت دے، اسی طرح سے پھر بھی گئے، ابھی بھی آپ ٹھیک ہیں انشاءاللہ الحمدللہ. عوام کی دعائیں، عوام کی محبت آپ کے ساتھ ہے، ہم آپ کے ایک بار پھر انتہائی مشکور اور شکر گزار ہیں کہ آپ نے اپنی بہت مصروف زندگی میں سے ہمیں وقت دیا عوام کے لیے، ہم آپ کے شکر گزار ہیں. کافتی پروگرامز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پنجاب رنگ سبسکرائب کریں.